سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. وأما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى لقد من الله على المؤمنين بعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. نادم الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جہاں جہاں پر بھی آپ ہمارا یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں المجلس پروگرام جو ویکلی ہوتا ہے, امید کرتے ہیں کہ آپ سب کیسے ہوں گے اور یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ یہ جو بابرکت ایام ہیں ان ایام میں اللہ سبحانہ وتعالی سے ہم دعا گو ہیں کہ اس کرونا مرض کرونا کی وبا کا خاتمہ فرمائے, اور یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ جہاں جہاں پر آپ موجود ہیں اللہ سبحانہ وتعالی آپ سب کو صحت سلامتی تندرستی عطا فرمائے, اور خصوصیت کے ساتھ یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ جلد از جلد ہمارے آقا ہمارے مولا عصر کے امام منجی بشریت ان کا ظہور ہو اور جتنی مشکلات ہیں پریشانی ہیں ان کا خاتمہ ہو. ناظرین کرام آج بھی ہماری خوش نصیبی ہے ہمارے ساتھ بہت ہی خوبصورت گلدستہ علماء اعلام کا موجود ہے, اور سب سے پہلے میں عرض کروں گا کہ حجت اسلام المسلمین مولانا سید نجم الحسن نقوی صاحب جو عرصے کے بعد آج پہلی مرتبہ ہی الحمدللہ ہمیں جوائن کیا اور پہلی مرتبہ ہی الحمدللہ آئے, اور اللہ تعالیٰ نے انہیں عافیت دی ہے, اللہ تعالیٰ ان کو صحت سلامتی طول عمر عطا فرمائے. اسی طرح ساتھ ہی حجت اسلام المسلمین مولانا قبلہ معروفی صاحب بھی تشریف فرما ہے, ان کے بھی شکر گزار ہیں. مولانا حجت اسلام المسلمین سید عباس نقوی صاحب بھی تشریف فرمائے, ان کے بھی ہم شکر گزار ہیں. مولانا قبلہ نجم الحسن نقوی صاحب قبلہ ہم بہت واقعا دلی طور پر ہمارے دل شاد ہیں اور ہماری جو ہے خوشی میں بہرحال اضافہ ہو گیا آج جب آپ نے ہمیں جوائن کیا عرصے کے بعد. تو آپ سب سے پہلے میں آپ کو چند منٹ ہیں آپ ہی بیان فرمائیے کچھ جو مطلب آپ بیان فرمانا چاہتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة. سب سے پہلے تو اس کائنات کی تمام تر مخلوقات کی خدمت میں نبی مکرم اسلام نبی کائنات اور آپ کے فرزند عزیز حضرت امام صادق صلوات اللہ سلام اللہ علیہ کی ولادت با سعادت کی مناسبت سے ہدیہ تبریک عرض کرتا ہوں. ساری کائنات کی مخلوق اس لیے کہ یہ ہستیاں کائنات پر اللہ کی حجت ہیں, اور میں آپ کا شکر گزار ہوں اور خالق متعال کے حضور انتہائی خضوع سے اس کی بارگاہ میں شکر ادا کرتا ہوں کہ کرونا کی بیماری سے اللہ نے آپ سب مومنین کی دعاؤں سے, یقیناً یہ دعائیں جو ہیں وہ ان کی تاثیر تھی کہ پروردگار نے لطف و کرم فرمایا. بہرحال ہر دم اس کا شکر ہے, اور میں چند منٹ صرف گفتگو کر سکوں گا. بہرحال آپ کی کرم نوازی ہے کہ آپ نے آج خصوصی طور پہ یاد فرمایا. میں نے کہا کہ موقع مولا کی پیغمبر کی ولادت کے حوالے سے شاید گناہوں کی بخشش کا مزید سامان جو ہے وہ فراہم ہو جائے. بہرحال میں نبی اکرم کی اور پیغمبر اکرم کے فرزند ارجمند امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے پاس اتنا مایہ نہیں ہے کہ ہم ان کی شخصیت کے تمام تر پہلوؤں کو بیان کر سکیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پیغمبر کی شخصیت قرآن نے جو بیان فرمائی ہے کہ انسان کی
شخصیت کہاں تک جا سکتی ہے، اس کا بے شک کامل ترین نمونہ نبی اکرم کی ذات ہے. یہ جو بے آیہ شک مجید ہے، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یہ اس میں نکرہ ہے، اسوۃ حسنہ، یعنی انسانی زندگی کا کوئی ایسا پہلو نہیں ہے جس میں حضور دعا سرور دو عالم کی ذات مبارک جو ہے وہ اسوہ نہ ہو. اور یہ اسوہ تو حتی انبیاء کے لیے بھی ہے، یہ اسوہ عام انسانوں کے لیے تو ہے ہی ہے، لیکن آپ کی ذات گرامی حتی علی مولا جیسے انسانوں کے لیے اسوہ کامل ہے. لہذا اہل بیت علیہ السلام کے جتنے اوصاف ہمیں نظر آتے ہیں، وہ سب کے سب اس کی کان پیغمبر اکرم کی ذات ہے، چاہے وہ علم ہو، چاہے وہ زہد ہو، چاہے وہ تقویٰ ہو، چاہے اس کا تعلق زمینی انسان کے کامیابی کے پہلو ہو، چاہے اس کا تعلق ملکوتی ہو. پیغمبر نے وہ سفر کیا ہے کہ انسان تصور ہی کر سکتا ہے، انسان کتنا، جس زمانے میں پیغمبر اکرم کو معراج کی سعادت حاصل ہوئی، انسان اس زمانے میں کتنا سفر کرتا تھا، 8 فرسخ مثلا. اس زمانے کے انسان نے سوچا بھی نہیں تھا کہ آج جو سفر انسان جہازوں کے ذریعے یا راکٹس کے ذریعے انسان اس کائنات کی وسعتوں کو طے کرنے کی کوشش کر رہے. لیکن ہمارے نبی سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الذی بارکنا، تو وہ سفر. اور بتا، یہ بات بھی بہت واضح ہے کہ کسی نبی نے، ہر نبی نے خدا کے لقا کی اور معراج کی دعا کی، پیغمبر نے یہ دعا نہیں کی، بلکہ پروردگار خود طالب ہوا، لے گیا، یعنی اور لے گیا. علماء نے بیان فرمایا ہے عبدہی کا مطلب یہ ہے کہ بندگی اس معیار کی تھی کہ یہ معراج خدا نے نصیب فرمائی. لہذا یہ ملکوتی پہلو ہیں، زمینی پہلوؤں میں بھی آپ جس جس پہلو میں آئمہ کے اوصاف کو دیکھتے ہیں، امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے بارے میں جب تصور آتا ہے عام انسان کے ذہن میں، تو شجاعت کا تصور آتا ہے، بہادری کا تصور آتا ہے. تو وہ علی جو اس کائنات میں، اس عالم میں واقعا مثل ہے ان کی شجاعت، وہ فرماتے ہیں کہ جب کبھی مارکہ حق و باطل اپنے عروج پہ ہوتا تھا، تو ہم پیغمبر کی پناہ لیتے تھے. علی جیسا شجاع جب پیغمبر کی پناہ لیتا ہو، تو معلوم ہونا چاہیے کہ پیغمبر واقعا شجاعت کی کان ہے. یا جنگ احد میں مورخین نے لکھا ہے کہ لوگوں نے جب کہا کہ یہ نبی اگر سچا ہوتا تو اس کے ساتھی اس کو چھوڑ کے نہ جاتے، تو ایک روایت میں جو میری نظر سے گزری ہے، حضور نے تلوار کو لیا، زانو پہ رکھا، 2 ٹکڑے کیا. یعنی ایسے عالم میں شجاعت کا مظاہرہ. اور یہ جملہ فرمایا انن نبی ابن عبد المطلب، نبی میں ہوں، عبد المطلب کی اولاد میں ہوں. یعنی واقعی اس شجاعت کو آپ کہاں، اور اکثر مارکوں میں کہتے ہیں کہ پیغمبر اکرم خط مقدم پہ، بالکل فرنٹ لائن پہ ہوتے تھے. یہ ہو گئی بات شجاعت کی. علی جیسا آدمی جو کہے سلونی سلونی، اس علم کا شہر پیغمبر کی ذات ہے، اور اس لیے کہ پیغمبر کا سینہ یقیناً اس قابل تھا کہ اللہ نے قرآن جیسی کتاب، اور وہ قرآن جو، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کائنات کے سارے اسرار اس کتاب کے اندر موجود ہیں. جب سارے اسرار موجود ہیں، تو حضور کا سینہ وہ ظرف ہے جو اس سارے کائنات کے اسرار کا امین ہے، اس سارے کائنات کے صادق ظرف ہے، وہ نبی جس کے فضائل مولا علی علیہ السلام بیان کرے، جس کے فضائل کیا انسان کیا کہے. یعنی ایک اور پہلو ذہن میں آیا،
کہ خداوند عالم نے قرآن کریم میں کچھ 100 سے زیادہ بار قسمیں کھائی ہیں مختلف اشیاء کی، زمینی، آسمانی، لیکن ایک جگہ پہ ایک قسم ایسی ہے اور ظاہر ہے کہ قسم قیمتی شے کی کھائی جاتی ہے. یہ قیمت کس اعتبار سے؟ یہ ظاہر ہے کہ قسم کھانے والے کی معرفت پہ ڈپینڈ کرتا ہے. ایک قسم بہت ہی عجیب ہے، لعمرو کا، عمبر کو فرمایا اللہ نے تیری جان کی قسم. یہ جان کتنی قیمتی ہے اللہ کی بارگاہ میں. لہذا حضور کا مقام جو ہے صرف ان ہم اپنی کمائیگی اور اپنی کم علمی کی بنا پر جو سمجھ سکتے ہیں. دوسرا میں عرض کروں گا امام صادق صلوات اللہ سلام اللہ علیہ کی شخصیت. یقیناً حضور نے ارشاد فرمایا کہ میرا بیٹا صادق دنیا میں بھی صادق ہے، آخرت میں بھی صادق. سبحان ہے اللہ، سبحان اللہ. وہ ہستی جو خود صدق و صداقت کی کان ہے، وہ ہستی جو معیار ہے اس کائنات کے اندر، میزان ہے سچائی کا، وہ اگر کہے کسی کو سچا تو یقیناً اس کی سچائی بشر کی عقل اور فراست سے بہت ماورا ہے. اور اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی علوم کو پھیلانے میں امام صادق کا کی شخصیت کا جو تاریخ میں بہت ہی بلند نام ہے. اور یقیناً ہم عقیدے دلائل کے ساتھ یہ قائل ہیں کہ یہ جو کچھ ہے پیغمبر کے سینے سے نکلا ہوا ہے، اس لیے کہ امام صادق کے فضائل ہوں یا باقی آئمہ کے فضائل، یہ اس کی ابتدا جو ہے سرکار دو عالم کی ذات ہے. ایک اور نقطہ میں بیان کر کے تو آپ کی خدمت سے اجازت چاہوں گا، وہ یہ ہے کہ اس وقت خصوصی طور پر امت مسلمہ کے لیے ایک مشترکہ سرمایہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی ہے. ہمیں پوری دیانتداری کے ساتھ، انتہائی خضوع کے ساتھ اس ہستی کی بارگاہ میں جھکنے کی ضرورت ہے، اس ہستی کو اپنا سرمایہ بنانے کی ضرورت ہے جو آیا تھا دنیا کو انسان بنانے کے لیے، انسان سازی کا پیغام لے کر آئے. جو ہستی واقعی قرآن جیسی کتاب، قرآن جیسی کتاب جو لے کر آیا، ضرورت ہے کہ اس ہستی کی سیرت طیبہ، اس ہستی کو ہم اپنے لیے نمونہ عمل قرار دیں. میں ٹوٹے ٹوٹے جو الفاظ بیان کیے ہیں اللہ کی بارگاہ میں دعا گو ہوں کہ اس کو ہمارا دنیا و آخرت کا سرمایہ قرار دے اور ہمیں اس بارگاہ سے فیض حاصل کرنے کی اور اس سے مستقل دائمی طور پر متمسک رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ سب کی خدمت میں انتہائی ادب کے ساتھ دوبارہ سلام عرض کرتا ہوں. علیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہایت ہی قبلہ ہم آپ کے تہ دل سے شکر گزار ہیں کہ آج کے اس پروگرام میں آپ شریک ہوئے، اور عرصے کے بعد آپ کی ملاقات غالباً ہم نے ہی نہیں، ماشاءاللہ کافی مومنین نے اور مومنات جو بہرحال جنہوں نے دعائیں بھی کی ہیں آپ کے حق میں، الحمدللہ پوری دنیا میں آپ کے لیے دعائیں ہوئی ہیں اور ہم نے بھی دعائیں کی ہیں الحمدللہ. اللہ تعالیٰ نے آپ کو صحت دی ہے، سلامتی دی ہے. ہم دعا گو ہیں کہ خدا من تعالیٰ آپ کو عافیت سے رکھے اور خدمت دین مبین اسلام کی مزید توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ. بہت شکریہ قبلہ معروفی صاحب. قبلہ